बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बड़ा परेशान कुन फैसला आया है जिससे ऐसा तासुर मिल रहा है, और कोर्ट रिपोर्टर साकिब बशीर साहब ने भी इस पे बात की है कि ऐसा लगता है कि इमरान खान के लिए भी अब अगली पेशी में, जो कि जुलाई के पहले हफ्ते में है, शायद उनकी जमानत भी इसमें ख़त्म कर दी जाएगी, जिस केस में असद उमर और शाह महमूद कुरैशी की जमानत ख़त्म की गई है। मैं आपको बताता हूँ कि क्या पॉइंट है, लेकिन नाज़रीन कोशिशें जारी हैं। एजाज अहसन और लतीफ़ खोसा साहब मिले हैं चीफ जस्टिस से। अब जो बॉडी लैंग्वेज मैं देख सका हूँ, मैं कोई नेगेटिविटी नहीं फैलाना चाहता, और जो मुलाकात का दौरानिया बताया जा रहा है, सिर्फ आधा घंटा मुलाकात हुई है। ये दो चीजें अगर मैं देखूं तो मैं आपको ये बता सकता हूं कि इनकी तरफ से तो कोशिश की गई है कि जो केसेस हैं वो जल्दी सुन लिए जाएं, मिलिट्री कोर्ट के हवाले से केस जल्दी सुन लिया जाए, और इमरान खान का जो कोयटा में एक जाली केस में नाम है, उस पर भी लतीफ खोसा साहब ने सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दिया है केस, क्योंकि हाई कोर्ट ने, जो कि बलूचिस्तान हाई कोर्ट है, उसने रिलीफ देने से इनकार कर दिया था और कहा था जी हम दरमियान में नहीं पड़ेंगे इन्वेस्टिगेशन के। तो कोशिश तो इनकी तरफ से ये है कि जल्दी केस सुने जाएं, लेकिन एजाज एहसन बड़े खामोश और बड़े स्टिफ नजर आए इस मुलाकात से निकलने के बाद, जितने भी वीडियो क्लिप्स मैंने देखे हैं, जिससे मुझे ऐसे लगता है कि उनको कोरा जवाब दिया गया है कि जागते रहना, मेरे ते ना रहना। चीफ जस्टिस साहब शायद कुछ ऐसे दबाव में, ऐसी कुड़ुकी में आ गए हैं कि अब उनका गर्दन उठाना भी मुमकिन नहीं रहा। उन्होंने जस्टिस कॉर्नीलियस की मिसाल दी थी, कुछ हफ्ते पहले उन्होंने एक तकरीर की थी कि जस्टिस कॉर्नीलियस जो साथी थे, उनके चीफ जस्टिस बनने के रास्ते में रुकावट बन सकते थे, तो उन्होंने 2 महीने पहले ही अपना ओहदा छोड़ दिया था। क्या 2 महीने पहले मौजूदा चीफ जस्टिस भी ओहदा छोड़ देंगे? ये अब आने वाले दिन हमें बताएंगे कि क्या वो करना चाहते हैं, क्योंकि ऐसे तो ओहदे पे बैठने का भी फायदा नहीं है। क्योंकि बज़ाहिर ऐसा लगता है कि वो 2-3 चीजों में रुकावट है, अभी तक ऐसा लगता है, बाकी वो किसी चीज में हेल्प नहीं कर सकते। एक के तरीके इंसाफ पे जो पाबंदी लगाने की कोशिश ये कर सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जाहिर है कि रुकावट डाल सकती है उसमें। दूसरा कि इमरान खान को अगर सजा दे दी जाती किसी केस में और हाई कोर्ट से भी उसकी तौसीक करवा दी जाती, तो फिर भी सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ मिलने का चांस था। इसको भी जाहिर है कि वो इसीलिए डिले कर रहे हैं कि ये तब हों सारे मामला तोड़ चढ़ें जब हर जगह पे अपने लोग हों, अपना काजी भी आ चुका हो सुप्रीम कोर्ट में। तो ऐसे में बहुत सारी पटिशन आ रही हैं। साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान जवाद ख्वाजा साहब हैं, आई थिंक, अगर मैं उनका नाम सही ले रहा हूँ, उन्होंने भी पटिशन कर दी है कि सिविलियन का ट्रायल सिर्फ सिविल अदालतों में होना चाहिए, अगर कहीं और होता है तो वो आइन की खिलाफ वर्जी है। इसी तरह की पटिशन एजाज एहसन ने भी की है, और इसी तरह की पटिशन एक दो जगह से और भी आई हैं। इसका मतलब है कि कोशिश जारी है कि किसी तरीके से सेनेट ही प्रिवेल करें। जिसका भी ट्रायल करना है वो सिविल अदालतों में हो, कानून मौजूद है, कानून शहादत मौजूद है, अगर कोई गुनहगार साबित होता है तो जरूर। लेकिन यहीं पर असद उमर, शाह महमूद कुरैशी की जो बेल खत्म हुई है, वहां पे जज साहब ने बड़े इंटरेस्टिंग रिमार्क्स लिखे हैं। इसमें इन्होंने लिखा है जी कि ऐसे नजर आता है कि सब कुछ प्लान करके किया गया था, और नीचे लिखा हुआ है कि लोगों को इंस्टिगेट किया गया था स्टेट के खिलाफ। और इसमें इनकी ट्वीट्स और इनके बयानात का भी बड़ा अमल दखल है, जिसमें शाह महमूद कुरैशी और असद उमर के बारे में बात की जा रही है कि इन्होंने अपनी ट्वीट्स और बयानात के जरिए लोगों को उकसाया, जिसकी वजह से लोग रियासत के मुखालिफ खड़े हो गए, रियासत से टकरा गए। पता नहीं अंकल रियासत किसका नाम है। बहरहाल ये बुनियाद रखी जा रही है उस चीज की कि इमरान खान ने पिछले साल सवा साल में जो तकारीर की हैं, 9 मई इसलिए हुआ है कि अगर इमरान खान मतलब खामोश हो जाते, कातलाना हमले पे भी खामोश रहते, 25 मई के वाकयात पे भी खामोश रहते, अरशद शरीफ का कत्ल होने पे भी खामोश रहते, कुछ भी ना बोलते, किसी का नाम ना लेते, तो 9 मई का वाकया ना होता। ये बुनियाद अब बनाई जा रही है पूरे केस की, राउंड एंड राउंड ये है असल सूरत हाल। और अगर इमरान खान के खिलाफ सिविल अदालत के बजाय कहीं भी और मुकदमा चलता है तो इसी बुनियाद पे चलेगा कि जी आपने जो तकारीर की थी, आपने जो सोशल मीडिया पे पोस्ट किए थे, आपने लोगों के नाम लिए थे, उसकी वजह से लोगों में नफरत पैदा हुई और लोगों ने फिर अटैक किया। ये बुनियाद बनाई जा रही है केस। तो कोशिश हो रही है मुख्तलिफ साइड से, इसमें लतीफ़ कोसा साहब हैं, एजाज एहसन हैं, अब तो साबिक चीफ जस्टिस साहब भी आ गए हैं। ज़ाहिर है उनका कुछ ना कुछ तो वजन होगा कि वो चीफ जस्टिस रह चुके हैं मुल्क के। सिविलियन का ट्रायल सिर्फ सिविलियन कोर्ट्स में होना चाहिए, और ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। बाकी कोई ये भी नहीं कह रहा कि किसी ने जो वाकई जुर्म किया उसे माफ़ कर दो, हालांकि रियासत को माफ़ कर देना चाहिए, लेकिन चलें अगर आपने सजा देनी है और आप तुली गए हैं तो फिर आप सिविल अदालतों में केस चलाएं। तो एक तो यह सूरत हाल हो गई। बार बार एक चीज़ सामने आ रही है कि जजेस किसी को जमानत दे के रिहा करते हैं और उसको किसी और केस में धर लिया जाता है, वो शरियार अफरीदी हों, वो परवेज इलाही हों, या बेशुमार लोग हैं अभी जो रिसेंटली जिनके साथ ये हो रहा है। मेरा एक सवाल है जजेस से, कि आप लोग फैसले तो दे रहे हैं ना, इसका मतलब है कि अगर खौफ है तो एक लिमिट तक है, वरना फैसले तो आप दे रहे हैं, जमानतें तो आप दे रहे हैं। जमानत देने के बजाय केस को मेरिट पे देख के 2 दिन और जेल में रहने दें, और आप ये नहीं कह सकते कि ये मुकदमा ही खत्म है। और भाई पिछले मुकदमे तो खत्म करते जाओ, नए चले बनेंगे तो बनेंगे।
ایک بندہ ہے, اس پہ ایک کیس ہوتا ہے, آپ ضمانت دیتے ہیں, دوسرے میں پکڑ لیتے ہیں, اس میں ضمانت تیسرے میں پکڑ لیتے ہیں, تیسرے میں چوتھے میں پکڑ لیتے ہیں, تو کیس تو ٹوٹل 4 5 6 ہو جاتے ہیں ایک کے بجائے. پچھلے کیس تو ختم ہوا, اب 150 کیس ہیں عمران خان پہ. اس میں بہت سارے ایسے کیس ہیں جہاں عمران خان اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے اور باہر دہشت گردی کا کیس بنا دیا. عمران خان جیل میں ہے تو 9 کیس ڈال دیے, جی تم نے 9 مئی کے سارا کچھ توڑ پھوڑ کروائی تھی, لوگوں کو اکسایا تھا. مطلب اس طرح کے بڈھنگے کیس تو عدالت ختم کر سکتی ہے. اتنی ہمت تو کریں کہیں جی کہ ان کا کوئی نام نہیں ہے بیچ میں, ہے ہی نہیں, فیکٹس کچھ اور ہیں. فیکٹس مانگے ان سے کہ کیسے ہیں بھائی, ایک بندہ جیل میں تھا, اس نے کیسے اکسایا لوگوں کو. آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں جی کہ پچھلے سال ایک بندے نے تقریر کی تھی تو 9 مئی کو جو ہوا ہے وہ اس وجہ سے ہوا ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے بھائی؟ اس طرح تو نواز شریف کی تقریر نکالی جا سکتی ہے, گجرانوالہ والی, کہ 9 مئی اس لیے ہوا تھا کہ نواز شریف نے وہ تقریر کی تھی. ایسے تو پھر تقریروں پہ چلے جائیں تو پھر تو بہت کچھ آ جائے گا بیچ میں. پھر تو زرداری کی اینٹ سے اینٹ بجانے والا بھی تقریر آ جائے گی سامنے, لوگ کہیں گے جی زرداری نے کہا تھا اینٹ سے اینٹ بجاؤ, اس لیے ہم نے اینٹ سے اینٹ بجائی ہے. تقریروں پہ کہاں آپ جا رہے ہیں پرانی؟ تو ان چیزوں کو ختم کریں. عدلیہ کو کوئی ہوش کے ناخن لینے چاہیے. پاکستان کس طرف جا رہا ہے, صرف اس آگ کو عدلیہ ٹھنڈا کر سکتی ہے اور کوئی بھی نہیں کر سکتا. کیونکہ عدلیہ اگر فریق بننے کے بجائے نیوٹرل رہ کے میرٹ پہ فیصلے کرنا شروع کر دیں, یقین مانے کہ یہ سارا ٹرمال ٹھیک ہو جائے گا. اب جو بیچ میں صورتحال ہے اور کچھ لوگ جو اپنی بیچ میں پخ ڈالتے ہیں کہ جی عمران خان نے ضد کر دی, عمران خان نہیں مانا, میں تھوڑی سی بات آپ کے سامنے کلیئر کر دوں. منوایا پتہ ہے کیا جا رہا ہے کہ سیاست چھوڑ دو, اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. تو کیا مانے عمران خان, آپ مجھے بتائیں. کچھ کہہ رہے ہیں جی کہ وہ الیکشن ہونے لگے تھے تو عمران خان نے ضد سے نہیں مانا. اور بھائی الیکشن ہوں گے بھی تو وہ کہہ رہے ہیں عمران خان قبول نہیں ہے, الیکشن نہیں لڑنے دینا اس کو. ایسے ماننے کا کیا فائدہ؟ نارمل سیاست کرنی ہے تو اتنا لڑنے کی کیا ضرورت تھی, اتنا سٹینڈ لینے کی کیا ضرورت تھی, گولیاں سینے پہ کھانے کی کیا ضرورت تھی. ہزاروں لوگ جیل میں چلے گئے, ان کی توہین نہ کریں بزدلی کے ساتھ. یہ توہین ہے ان لوگوں کی جو بیچارے جیلوں میں گئے ہیں. اگر آپ حق پر نہیں ہیں تو پھر ظاہر ہے عمران خان مائنس ہو کے پیچھے ہٹ جائیں. سسٹم تو ٹھیک ہی تب ہوگا جب ایک ضدی بندہ کھڑا ہوگا اور سٹینڈ لے گا, ورنہ تو ایسے ہی چلتا رہے گا, میوزیکل چیئر چلتا رہے گا, زرداری شریف زرداری شریف, یہی ہے اگلے 100 سال تک یہی ہونا ہے. ان کی نسلیں تیار بیٹھی ہیں بھائی, آگے ان کی بھی اولادیں ہوگی ہیں, یہ تو اگلے 100 سال تک جنکوں کی طرح ہمیں چپکے رہیں گے. تو آپ کو یہ قبول ہے؟ اور ایسا اقتدار کیوں آپ کو قبول ہے جو کمپرومائز کے ساتھ ہو؟ ایسے اقتدار کا فائدہ نہیں, وہی ہوگا جو پہلے ہوا تھا. نہ کسی کا احتساب ہوگا, نہ معیشت ٹھیک ہوگی, نہ گورننس ٹھیک ہوگی. فائدہ کیا ایسے اقتدار کے؟ عمران خان 3.5 سال اقتدار میں رہ کے دیکھ چکے ہیں, کمپرومائز کے ساتھ اقتدار پاکستان نہیں بدل سکتا. اب بھی آپ سے وہ کمپرومائز اگر کروائیں گے, میرا یقین کریں کہ پاکستان میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. اسی سے تبدیلی آئے گی اگر اقتدار عوام کے ووٹ سے ملے, کمپرومائز سے نہ ملے, ورنہ نہ ملے تو بہتر ہے بھائی. یہ کوئی عمران خان کو وزیر اعظم بنانے کی جنگ تھوڑی ہے. توہین نہ کریں ان لوگوں کی جنہوں نے جان دی ہے. یہ جنگ ہے پاکستان کو ایک آزاد خود مختار ملک بنانے کی, جہاں پہ قانون کی بالادستی ہو, جہاں ججز ڈرے نہ فیصلے دینے سے, اور ایک بار جج فیصلہ دے دے تو کسی کی ہمت نہ ہو اس فیصلے کو اپنے پیروں تلے روننے کی. یہ اصل کہانی ہے. جتنی جس کی ہمت ہے, کسی کی کم ہے, کسی کی پسلی زیادہ ہے, کوئی زیادہ بول سکتا ہے, کوئی کم بول سکتا ہے, کوئی باہر نکل سکتا ہے, کوئی نہیں نکل سکتا, کوئی پیسے سے مدد کر سکتا ہے. ہر بندے کو اپنا حصہ ڈالنا پڑے گا. اور سب سے بہترین میں نے آپ کو بتایا کہ پرامن یہی ہے, بغیر کسی کال کے باہر نکلیں, لوگ اپنے محلوں میں کوارڈینیٹ کریں, اپنی سوسائٹیز میں کوارڈینیٹ کریں, ہاتھوں کی چین بنائیں, انسانی ہاتھوں کی چین, ایک کونے سے شروع ہو اور ملک کے دوسرے کونے تک انسانی ہاتھوں کی چین بنی ہو. میں کہتا ہوں کہ تاریخ بدل جائے گی اگر یہ ہو جاتا ہے, اور لوگ دیکھ کے اس میں شامل ہوتے جائیں گے. اگر ون سائیڈڈ چین ہے نا تو یہ 2 رویا بن جائے گی, اتنے لوگ شامل ہو جائیں گے, اور پھر اتنا بڑا انسانوں کا جمع غفیر بن جائے گا کہ کسی کی جرت نہیں ہوگی آپ کی مرضی کے بغیر کچھ کرنے کی. لیکن اس کے لیے ظاہر ہے کہ کمفرٹ زون میں رہتے ہیں تو کبھی بھی آزادی نہیں ملتی. کمفرٹ زون میں رہتے تو پاکستان آزاد بھی نہیں ہونا تھا, جو تھوڑا بہت ہوا بھی تھا. تو اگر حقیقی آزادی چاہیے تو وہ بھی کمفرٹ زون سے باہر نکل کے ملے گی, ورنہ تو یہ کبھی کوئٹہ کا کیس ہے, اٹھا کے عمران خان کے ذمہ ڈال دو جی 9 مئی اس نے کیا تھا یا کروایا تھا. مطلب ابھی تو اگر یہ ہونا ہے تو پھر تو ظاہر ہے کہ حالات ٹھیک نہیں ہونے ملک کے, بلکہ زیادہ خراب ہونے ہیں. اور ایک طرف آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان نے 6 LNG کے کارگوز لینے کے لیے کھولی تھی, 0 بڈز ملی ہیں, 0. یعنی پاکستان کو سردیوں میں کوئی LNG نہیں ملنے والی, یعنی بدترین گیس کی لوڈ شیڈنگ آنے والی ہے. تو یہ جو میس چھوڑ کے جائیں گے, آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ کیا ہونے جا رہا ہے پاکستان کے ساتھ. خیالی پلاؤ پک رہے ہیں, اہم میٹنگز ہو رہی ہیں جی, اب پتہ نہیں اقتصادی کونسل بنے گی تو کیا ہوگا. یقین مانے کچھ بھی نہیں ہوگا جب تک پاکستان میں سٹیبلٹی نہیں آئے گی اور عوام میں پاپولر حکومت نہیں آئے گی, پاکستان کا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. اب یہ ایک بنیادی چیز ہے جو شاید ملک میں بچے بچے کو پتہ ہے, لیکن جو فیصلہ ساز ہیں اگر انہیں یہ نہیں پتا تو یہ ماننے والی بات نہیں ہے. سو پتہ تو ہے انہیں, اسٹیبلٹی تبھی آنی ہے اور ملک نے آگے تبھی ترقی کرنی ہے جب ایک پاپولر حکومت آئے گی. اب اس کے راستے میں رکاوٹ ڈالنے کی وجوہات ہیں جو ہم بار بار ڈسکس کر چکے ہیں, اور زیادہ وجوہات بیرونی ہیں, اندرونی کم ہیں.
ہم بے شک کہتے رہے ہیں کہ اندرونی ہے، یہ ہے، وہ ہے، لیکن بیرونی وجوہات زیادہ ہیں۔ اندرونی تو ظاہر ہے جن کے پاس طاقت ہوتی ہے ان سے کوئی چھین نہیں سکتا، آپ بے شک ووٹوں سے بھی آ جائیں۔ پاکستان میں پاور کا سٹرکچر ہی بڑا ڈیفرنٹ ہے۔ تو 2/3 سے نواز شریف آیا تھا تو دیکھ لیا تھا آپ نے کہ مارشل لا لگوا کے اور جیل میں چلا گیا تھا۔ تو یہ کوئی اتنا آسان نہیں ہوتا کہ پاکستان میں آپ ایک دم ساری طاقت چھین لیں گے۔ تو ظاہر ہے کہ دباؤ بیرونی ہی ہے، اور اب تو یہ بات بالکل واضح ہے کہ اس قدر پاکستان کی تباہی پھیر دی ہے ایک بندے کو مائنس کرنے کے لیے، ظاہر ہے کہ آرڈر کہیں باہر سے ہی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ کب تک اس آرڈر پہ چلا جاتا ہے اور پاکستان کو اور کتنا تباہی کے دھانے پہ پہنچایا جاتا ہے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔